अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अपने चैनल G.A लर्निंग एकेडमी में आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो है, इसमें हम मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQ ऑफ कुरान मजीद इस्लामियात रिपीटेड साल MCQ सेट 4। दोस्तों, ये हमने एक सीरीज़ शुरू की थी कुरान पाक के मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQs को डिस्कस करने की, तो ये सीरीज़ का चौथा पार्ट है। इससे पहले भी हमने कोई इसके 3 वीडियो अपलोड कर चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब के जो प्ले लिस्ट है, चैनल की जो प्ले लिस्ट है, वहाँ पर जाके उसे देख सकते हैं। दोस्तों, ये नहायत ही अहम वीडियो है और इस वीडियो के अंत तक ज़रूर देखिएगा। इंशाल्लाह ये वीडियो से आप लोगों को बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। इसमें जो हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो फॉर ऑल कम्पिटिटिव एग्ज़ाम PPSC CSE PMS के लिए बहुत अहम है और ये जो क्वेश्चन है ये अक्सर एग्ज़ाम में बार बार रिपीट होते हैं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। हमारा पहला क्वेश्चन है, जनरली आयात ऑफ सजदा अकूर इन डैश सूरा, जो सजदा हैं कि जो आयात हैं वो ज़्यादातर किन सूरा में आई हैं, तो वो हैं जनाब मक्की सूरा। मक्की सूरा में जो सजदा की आयात हैं वो ज़्यादा तादाद में आई हैं जी। नेक्स्ट है जी सूरह इनफाल मीन, जो सूरह इनफाल है इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है जी केव मीन गार। ठीक है, सूरह इनफाल मीन केव। नेक्स्ट है जी सूरह मुज़म्मल, जो कि कुरान मजीद की एक सूरह है, उसका मतलब क्या है, तो उसका मतलब है रैप्ड इन गारमेंट्स। ठीक है जी, ये कुरान मजीद की एक अहम सूरह है। दोस्तों, इन क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा क्योंकि इन सूरह के नेम और मीनिंग में से अक्सर जो है क्वेश्चन एग्ज़ाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं, ख़ास तौर पे PPS के जो टेस्ट है उनमें। नेक्स्ट है जी सूरह कौसर, ये भी कुरान मजीद की एक सूरह है। इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है जी अबंडेंस। बंडट्स दोस्तों ये इंग्लिश का वर्ड है जिसका मतलब है बहुतात, कसरत, आपके पास कोई चीज़ ज़्यादा वाफर मिकदार में होना। नेक्स्ट है जी सूरह अल नसर मीन, जो कुरान मजीद की एक सूरह है, इसका मतलब क्या है, नसर मीन हेल्प। हेल्प का मतलब है जी मदद करना, मददगार होना। ठीक है, नसर मीन हेल्प। ये कुरान मजीद की एक अहम सूरह है और ये अक्सर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन रिपीट होता है। नेक्स्ट है जी सूरह इखलास, जो है इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब प्योरिटी ऑफ फेथ, यानी ईमान की पाकीज़गी, या आप कह सकते हैं कि ईमान की सफाई। सूरह इखलास को सूरह तौहीद भी कहते हैं क्योंकि इसमें हम अल्लाह ताला की वाहदानियत का इकरार करते हैं और इसको 1/3 ऑफ कुरान पाक भी कहते हैं। मतलब इसको पढ़ने से 1/3 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलता है। ठीक है जी, तो ये सूरह इखलास का मतलब क्या है जी, इखलास मीन प्योरिटी ऑफ फेथ। नेक्स्ट है जी फलक। फलक मीन है जी डॉन। फलक जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर है ये अरबी वर्ड है, लेकिन उर्दू में भी रिपीट हुआ हुआ है, यानी उर्दू वर्ड में भी आता है। तो फलक का मतलब होता है आसमान। ठीक है जी, और इंग्लिश वर्ड इसका क्या है, डॉन। नेक्स्ट है जी सूरह अन्नास मीन, जो कुरान मजीद की सूरह है, जिसका जो सूरह अन्नास है इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब होता है जी मेन काइंड, इंसानियत, ह्यूमन बीइंग। अन्नास मीन इंसान यानी मेन काइंड। ये कुरान मजीद की अहम सूरह है और ये अहम क्वेश्चन भी है और अक्सर एग्ज़ाम में रिपीट होता है। नेक्स्ट है जी सूरह अल अलक मीन, ये इसका मतलब क्या है, ये सूरह अलक जो है ये इसकी जो पहली 5 आयत है ये हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही की सूरत में नाज़िल हुई। ठीक है जी, तो ये सूरह जो अलक है इसका मतलब है जी सूरह अलक मीन ऑफ ब्लड, यानी इसका मतलब होता है खून, खून का लोथड़ा। ठीक है, जैसे कि जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली 5 आयत जो वही की सूरत में नाज़िल हुई, तो इसी सूरह का हिस्सा थी, उसमें इसका बाकायदा तौर पर जिक्र मौजूद है जी। नेक्स्ट है जी सूरह अलम नशरा मीन, जो कुरान पाक की जो सूरह अलम नशरा है इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब है जी एक्सपेंशन, फैलाव, किसी चीज़ का खुल जाना। ठीक है जी, ये भी नहायत अहम क्वेश्चन है और कुरान पाक की अहम सूरह भी है। इसका मतलब क्या है, अलम नशरा मीन एक्सपेंशन, यानी फैल जाना, खुल जाना, किसी चीज़ का आपके सामने अदराक हो जाना, उसका इंकिशाफ हो जाना, उसका फैल जाना, खुल जाना, या किसी चीज़ का इल्म हो जाना। ठीक है जी, नेक्स्ट है जी सूरह ज़ुखरफ मीन, जो कुरान मजीद की सूरह ज़ुखरफ है उसका मतलब क्या है, तो उसका मतलब है जी ऑर्नामेंट्स। ठीक है, ये भी कुरान मजीद की एक अहम सूरह है। ऑर्नामेंट्स का मतलब होता है ज़ेवरात। ठीक है जी, ज़ेवरात कह सकते हैं आप इसको, डेकोरेशन के मीनिंग में भी ले सकते हैं। ऑर्नामेंट्स का मतलब होता है ज़ेवरात, ये इंग्लिश वर्ड है और उर्दू मीनिंग उसको होता है ज़ेवरात। तो क्या हुआ, सूरह जो ज़ुखरफ है, ज़ुखरफ मीन ऑर्नामेंट्स, ये कुरान मजीद की अहम सूरह है और ये क्वेश्चन भी अक्सर एग्ज़ाम में रिपीट हुआ है। ख़ास तौर पे PPS के जो एग्ज़ाम है उसमें ये क्वेश्चन रिपीट होता हुआ देखा गया है।
خاص طور پہ اسلامیات کے پورشن میں۔ نیکسٹ جی سورہ رحمان از ان ڈیش، ٹھیک ہے جی سورہ رحمان ہے ان میں سے قرآن مجید کے کون سے پارہ میں ہے، تو یہ 27 پارہ میں واقع ہے جی سورہ رحمان۔ سورہ رحمان جس کو برائڈ آف قرآن بھی کہتے ہیں۔ نیکسٹ جیسے یہ کوشچن ہے جی ہمارا، برائڈ آف قرآن از ڈیش، جو قرآن مجید کو برائڈ آف قرآن قرآن مجید کی کس سورہ کو کہتے ہیں، تو وہ ہے سورہ رحمان ہے جی، جو کہ 27 پارہ میں، اوپر بھی ہم نے کوشچن ڈسکس کیا ہے جی۔ نیکسٹ ہے سورہ یاسین از ان 22 اینڈ ڈیش سپارہ، سورہ یاسین جو ہے ان میں سے کون کون سے دو سپاروں میں پر مشتمل ہے، تو وہ ہے 22 اینڈ 23 پارہ میں سورہ یاسین جو ہے وہ باقاعدہ طور پر موجود ہے۔ اور سورہ یاسین کو قرآن مجید کا دل بھی کہتے ہیں، جیسے برائڈ آف قرآن سورہ رحمان ہے، اسی طرح ہارٹ آف قرآن ہے۔ اگر ایگزام میں وہ کوشچن یہ اس طرح پوچھتا ہے کہ ہارٹ آف قرآن کون سی سورہ ہے، تو وہ ہے سورہ یاسین۔ نیکسٹ ہے جی پریزنٹ شیپ آف قرآن از ڈیش، جو قرآن مجید کی پریزنٹ شیپ ہے وہ کون سی ہے، تو وہ ہے جناب توفیقی، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ تو نہایت ہی اہم کوشچن ہے، اور یہ تو ہر طرح کے ایگزام میں رپیٹ ہوتا ہے، جیسے NTS ہو یا PTS ہو یا PPSC ہو، تو اس کوشچن کو اچھے سے دیکھیے گا۔ نیکسٹ ہے جی قرآن از دا گریٹسٹ میریکل آف ڈیش، قرآن مجید ایک بہت ہی بڑا معجزہ ہے، تو یہ کن کا معجزہ ہے، تو یہ ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ نیکسٹ ہے جی ورڈ سورہ ہیز اکورڈ ان قرآن، جو سورہ کا ورڈ ہے قرآن مجید میں کتنی دفعہ رپیٹ ہوا ہے، تو اس کی تعداد 9 ہے جی۔ 9 ٹائم ورڈ سورہ ہیز اکورڈ ان قرآن، یا آپ کہہ سکتے ہیں 9 ٹائم ورڈ سورہ ہیز بین ریپیٹڈ ان دا قرآن۔ نیکسٹ ہے جی فرسٹ 7 آیات آف قرآن آر کالڈ، جو قرآن مجید کی پہلی 7 آیات ہیں جو کہ سورہ فاتحہ پر مشتمل، ان کو کیا کہتے ہیں، تو وہ تاول کہلاتی ہیں۔ نیکسٹ ہے جی دا الفابیٹ، الف جو ہے کم موسٹ آف ٹائم ان قرآن، ٹھیک ہے جی، اور زواد الفابیٹ کم لیسٹ نمبر آف دا ٹائم، الف جو ورڈ ہے وہ سب سے زیادہ قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے، اور جو زواد ہے یہ سب سے کم استعمال ہونے والا ورڈ ہے جی۔ نیکسٹ ہے جی قرآن از ریٹن ان دا فارم آف، جو قرآن مجید ہے وہ کس فارم میں لکھا گیا ہے، تو وہ پروز اینڈ پوائٹری کی صورت میں لکھا گیا ہے جی۔ نیکسٹ ہے قرآن از آلسو ریگارڈیڈ ایز اے مینول آف سائنس، تو یہ بھی کوشچن پوچھ سکتا ہے قرآن مجید کا دوسرا نام کیا ہے، تو اس کو مینول سائنس کہتے ہیں جی۔ آدم از مینشن ان ڈیش، تو حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر کس سورہ میں ہے، تو وہ سورہ اعراف میں ہے جی۔ آدم کا جو ورڈ ہے وہ آیا ہے جی۔ نیکسٹ ہے جی فرسٹ سندھی ٹرانسلیشن آف قرآن بائی، تو سب سے پہلے سندھی میں قرآن مجید کو کس نے ٹرانسلیٹ کیا، تو وہ تھے جناب آخوند عزیز اللہ الہی ہیں جی، جنہوں نے قرآن مجید کو باقاعدہ طور پر سندھی میں سب سے پہلے ٹرانسلیٹ کیا ہے جی۔ نیکسٹ ہے جی جو ہولی بک ہے تورات مین، جو تورات اس کا مطلب ہے جی لائٹ، زبور مین پیسز آف بک ریٹن ان دا فارم آف، جو بک زبور ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، تو یہ بگ لیٹر میں لکھی گئی، یعنی یہ اس کے جو الفاظ وہ بہت بڑے بڑے تھے، ٹھیک ہے، اور یہ مختلف پیسز کی صورت میں لکھی گئی۔ انجیل مین، جو انجیل ہے اس کا مطلب ہے جی گڈ نیوز، ٹھیک ہے جی، انجیل مین گڈ نیوز۔ نیکسٹ ہے جی 99 نمبر آف آیات ڈسکرائبڈ ان ڈیش، جو 99 نمبر آف آیات ڈسکرائب ختم نبوت، ختم نبوت کی 99 آیات کا قرآن مجید میں ذکر کیا گیا ہے، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے کا۔ نیکسٹ ہے جی کمانڈ اگینسٹ جوا اینڈ ایمپوٹیشن آف ہینڈس کمز ان، جوا کے متعلق جو احکامات ہے کس ہجری کو نازل ہوئے، تو وہ 8 ہجری کو باقاعدہ طور پر نازل ہوئے ہیں جی، ٹھیک ہے، ان کا حکم ہوا۔ نیکسٹ ان وچ سورہ دا کمانڈنٹ آف وضو از پریزنٹ، وضو کے جو احکامات ان میں سے کس سورہ میں ہیں، تو وہ ہے سورہ النساء۔ دوستو یہ بھی نہایت اہم کوشچن ہے اور اکثر ایگزام میں رپیٹ ہوتا ہے۔ نیکسٹ ہے جی پروسیجر آف ابلیوشن از پریزنٹ ان، جو پاکیزگی کا جو پروسیجر ہے، جو طہارت کا طریقہ ان میں سے کس سورہ میں ہے، تو وہ سورہ مائدہ میں اس کا ذکر ہے جی، قرآن مجید کی سورہ ہے جی۔ ان وچ غزوہ دا کمانڈر آف تیمم واز ڈیولڈ، ان میں سے کس سورہ میں تیمم کے جو احکامات ہے وہ غزوہ کے دوران نازل ہوئے، تو وہ ڈیورنگ غزوہ بنو مسلک کے دوران جو ہے تیمم کے احکامات نازل ہوئے ہیں جی۔ نیکسٹ ہے جی قرآن ریسائٹڈ ان مدینہ فرسٹلی ان دا ماسک، اور قرآن مجید کی سب سے پہلے جو تلاوت ہوئی ان میں سے کس مسجد میں ہوئی، تو وہ جناب وہ نزدیک ماسک ہے جی، اس میں قرآن مجید کی سب سے پہلے تلاوت ہوئی۔ نیکسٹ ہے جی قرآن ورسز ابروگیٹنگ پریویس آرڈر از کالڈ، اگر قرآن مجید کا کوئی پہلا یا پچھلا آرڈر کینسل کر دیا جائے تو وہ اس کی جگہ کوئی نیا آرڈر آ جائے تو وہ کیا کہلاتا ہے، تو وہ ناسخ کہلاتا ہے جی، ٹھیک ہے۔ تو یہ قرآن پاک میں اکثر مقامات پر جو ہے اس طرح
پہلے کسی حکم کی جگہ نیا حکم آ جائے تو پچھلے حکم کو منسوخ کر دیا جاتا ہے، تو اس طرح اس کو کیا کہتے ہیں؟ ناسخ۔ نیکسٹ ہے جی فرسٹ مین ٹو ریسائٹڈ قرآن ان مکہ، کون سے تھے؟ تو وہ عبداللہ بن مسعود ہیں جی۔ نیکسٹ ہے فارم آف ریولیشن گرانٹیڈ ٹو پروفٹ ور، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کن صورتوں میں جو قرآن مجید نازل ہوا؟ تو وہ 3 صورتوں میں نازل ہوا ہے جی۔ ایک وحی کی صورت میں، دوسرا کشف ہے، تیسرا ڈریم ہے جی۔ تو یہ دوستو نہایت اہم کوسچن ہے، اس کا اچھے سے دیکھیے گا۔ کشف مین ہے جی ویژن، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے جی انشلی قرآن واز پریزروڈ ان دا فارم آف، سب سے پہلے قرآن مجید کو کس فارم میں سیو کیا گیا؟ تو وہ میموری فارم ہے جی، یاد دہانی یعنی دماغی طور پر قرآن مجید کو محفوظ کیا گیا، یاد کر کے باقاعدہ طور پر۔ آفٹر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈیتھ کاپی آف قرآن واز پاسڈ آن ڈیش، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد جو قرآن مجید کی کاپی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منتقل ہو گئی۔ اونلی صحابی مینشن ان قرآن، قرآن مجید میں کس صحابی کا ذکر ہے؟ تو وہ زید بن حارث ہے، سورہ احزاب میں اس کا ذکر آیا ہے جی۔ ہاؤ مینی ٹائم پیراڈائز از مینشن ان قرآن، قرآن مجید میں جنت کا جو ذکر ہے وہ کتنی دفعہ آیا ہے؟ تو وہ 150 ٹائم قرآن مجید میں پیراڈائز کا ذکر آیا ہے۔ دوستو یہ ہماری سیریز کی 4تھی ویڈیو تھی اور اس ویڈیو کا یہ آخری کوسچن تھا۔ دوستو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا، اور اگر اس ویڈیو میں کوئی غلطی ہوئی تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور جس دوست نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے